Allah, Allah, la ilaha illa hu. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa barik wa sallim 'alayhi. Mere dosto, buzurgo, behan bhaiyo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. آپ سب کو خوش آمدید آپ کے اپنے چینل روحانیت کی دنیا میں. قوی امید ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان کے ساتھ، صحت کے ساتھ، عزت والی زندگی عطا فرمائے. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو دونوں جہانوں کی نعمتوں سے مالا مال فرمائے. آپ کو پتہ ہے میں ہر دفعہ ایک نیا موضوع لے کر حاضر ہوتا ہوں. میری کوشش ہوتی ہے کہ روحانی علاج کا طریقہ آسان اور سادہ ہو، جو ہر کوئی آسانی سے کر سکے. محترم ناظرین، آج میں آپ کو نافرمان اولاد کو فرما بردار بنانے کے چند سنہری طریقے بتاؤں گا. لیکن محترم ناظرین، آپ سے گزارش ہے کہ جن بھائیوں نے یا بہنوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہ لال بٹن پر کلک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکون کی گھنٹی پر کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک لازمی پہنچ سکے. محترم ناظرین، آج ہم بات کریں گے کہ کس طرح آپ اپنی نافرمان اولاد کو فرما بردار بنا سکتے ہیں. آپ کو آج میں کچھ سنہری باتیں بتاؤں گا جن کی وجہ سے بچے والدین کا کہنا بھی مانیں گے اور ان کی عزت بھی کریں گے. محترم ناظرین، پہلی بات، اپنے بچوں کو نبی پاک سے محبت کرنا سکھائیں. بچوں کو عادت ڈالیں کہ روزانہ درود ہی پڑھیں. کوشش کریں کہ ایک وقت مقرر کر لیں، اس وقت بچوں کو لے کر بیٹھ جائیں اور سارے مل کر درود شریف کی چھوٹی سی محفل سجا لیں. درود شریف پڑھنے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق مضبوط ہوتا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دل میں پیدا ہوتی ہے. بچوں کی طبیعت کے اندر تقدس پیدا ہوتا ہے. اور محترم ناظرین، روزانہ درود پاک پڑھنے والے بچے نرم طبیعت اور اخلاق کے اچھے بن جاتے ہیں، چونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام شہد سے بھی زیادہ میٹھا ہے. محترم ناظرین، کیا کسی نے خوب کہا، میٹھا میٹھا ہے میرے محمد کا نام، میٹھا میٹھا ہے میرے محمد کا نام، ان پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام. درود شریف کی برکت سے بچوں کی عادات بھی میٹھی ہو جاتی ہیں. درود شریف کی برکت سے طبیعت کا اکھڑا پن اور جو بدتمیزی والی طبیعت ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. محترم ناظرین، اب دوسری بات ملاحظہ فرمائیں، اپنے بچوں کو نظر اتارنے والے دم ضرور کیا کریں، روزانہ کریں. روزانہ نہ کر سکیں تو ہفتے میں دو بار لازمی کریں. یہ بھی نہ کر سکیں تو ہفتے میں ضرور ایک مرتبہ دم کریں. اس سے بچوں کے بہت سے مسائل حل ہو جاتے ہیں. دم میں نے ایک اور ویڈیو میں بھی بتایا تھا، آج بھی میں بتاتا ہوں. شروع میں 3 دفعہ درود شریف پڑھنا ہے اور 11 دفعہ سورہ کوثر بسم اللہ کے ساتھ یوں پڑھنی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. یہ 11 مرتبہ پڑھنی ہے اور اس کے بعد پھر 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. یہ پڑھ کر اپنے بچوں کے اوپر پھونک مار دیں یا کسی پانی میں دم کر کے بچوں کو پلا دیں تو آپ کے بچوں سے نظر بد اتر جائے گی. محترم ناظرین، تیسری بات، اپنی زندگی میں اللہ رب العزت کی بات ماننے کا جذبہ پیدا کریں. زندگی صرف روزی کمانے، پیٹ بھر کر مزے مزے کے کھانے کھانے اور میٹھی نیند سو جانے کا نام نہیں ہے، بلکہ اپنی زندگی اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق بسر کریں. نماز پابندی سے پڑھیں، اپنے رشتہ داروں کے حقوق کا خیال رکھیں، جھوٹ نہ بولیں، اپنے رویے اور زبان سے دوسروں کو ستانے کا سبب نہ بنیں، حسد سے بچے، دوسروں کی ترقی دیکھ کر دعا دیں. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے آپ کی زندگی میں بھی آسانیاں پیدا فرما دے گا.
اور جو پریشانی آپ کو لاحق ہے اس سے اللہ تعالیٰ آپ سب کو نجات عطا فرمائے گا۔ محترم ناظرین، چوتھی بات جو بہت اہم ہے، باتیں تو ساری اہم ہیں لیکن یہ بات بھی بڑی اہم اور پتے کی ہے، وہ بات یہ ہے کہ حلال کمائیں، حلال کھائیں، یعنی کہ روزگار کمانے میں احتیاط سے کام لیں، حلال روزی کمانے کا پختہ ارادہ کر لیں، کسی کا حق نہ کھائیں، کسی کا دل نہ دکھائیں۔ جب ہم کسی کا حق کھاتے ہیں تو جس کی حق تلفی ہوتی ہے محترم ناظرین، وہ ضرور ہمیں بد دعائیں دیتا ہے، کیونکہ اس کا دل دکھتا ہے ہماری زیادتی کی وجہ سے۔ تو وہ جب بد دعائیں دیتا ہے تو یہ بد دعائیں ہماری جو نسلیں برباد کر دیتی ہیں۔ بد دعا سے بچا کریں، بد دعا جو ہے وہ بہت انسان کا نقصان کرتی ہے۔ ظاہراً تو کچھ نہیں نظر آتا لیکن اندر ہی اندر بد دعائیں جو ہیں وہ ہمارا بڑا نقصان کرتی ہیں۔ بلکہ دعائیں اکٹھی کریں، دوسروں کا بھلا کرنا سیکھیں، پھر دیکھیں کہ آپ کی زندگی میں اللہ تعالیٰ برکت اور وسعت عطا فرمائے گا اور آپ کی زندگی آسان ہو جائے گی۔ آج کا آسان سا روحانی عمل جو حاضر خدمت ہے، آپ نے پانی کی بوتل پاس رکھ لینی ہے یا چینی کا ڈبہ پاس رکھ لینا ہے، پہلے 3 دفعہ کوئی سا بھی درود شریف پڑھنا ہے، یعنی آپ کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں، اس کے اندر قید نہیں۔ اگر آپ درود ابراہیم پڑھنا چاہتے ہیں وہ پڑھیں، یا سادہ کوئی درود شریف، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم علی، یہ پڑھنا چاہتے ہیں، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، یہ پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ پھر 41 دفعہ سورہ یاسین کی پہلی 5 آیات مبارکہ پڑھنی ہے۔ محترم ناظرین، وہ آیات مبارکہ آپ اپنی سکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں، یعنی ہم پڑھیں گے یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم، یہ 5 آیات مبارکہ ہے، یہ 41 مرتبہ پڑھنی ہے۔ پھر 3 دفعہ کوئی بھی درود شریف پڑھ لے اور پانی یا چینی پر دم کر لینا ہے، جو بھی آپ کو میسر ہو، اور اللہ رب العزت سے اپنے بچوں کے لیے دعا مانگنی ہے۔ یہ وظیفہ آپ نے 7 دن مسلسل کرنا ہے اور پانی یا چینی پر دم کرنا ہے۔ اگر پانی پر دم کیا تو پانی بچوں کو پلاتے رہیں اور پانی زیادہ کرتے جائیں، یعنی اگر بوتل کم ہو جائے تو اسی بوتل کے اندر اور پانی ڈال لیں، یعنی پانی ختم نہ ہونے پر۔ اگر چینی پر دم کیا ہے، چینی کو زیادہ کرتے رہیں اور چینی کے اندر اور چینی مکس کر لیں، اور دودھ میں ملا کر بچوں کو چینی پلائیں، یعنی اپنی سہولت کے حساب سے بچوں کو کھلائیں، کوشش کریں یہ چینی ختم نہ ہو۔ ہر 7 دن بعد 1 دفعہ یہ عمل کر کے اس چینی پر دم کر لیا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سکون اور امن نصیب کرے، آپ کے بچوں کو آپ کا فرما بردار اور ادب کرنے والا بنائے۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو لازماً لائک بھی کریں، اور اگر کسی بات کی سمجھ نہ آئی ہو تو کمنٹ باکس میں آپ پوچھ سکتے ہیں۔ محترم ناظرین، اس ویڈیو کو اپنے عزیز و قارب کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ میں ایک دفعہ پھر کہتا ہوں کہ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ ایسی پیاری اور اچھی ویڈیوز آپ پا سکے۔ محترم ناظرین، ہمیں دیجئے اجازت، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ ایسی ہی ایک اور اچھی سی ویڈیو میں۔ آپ ہمیں اپنی نیک دعاؤں کے اندر یاد رکھیے، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ پھر۔ اللہ حافظ۔